جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. تھوڑا زور سے بولیے. وعلیکم السلام. جی آپ کا نام؟ عبدالرؤف. عبدالرؤف بھائی کہاں سے آئے آپ؟ سورت سے انڈیا. کہاں سے بکنگ کرائے تھے؟ الصابی ٹور سے. اچھا الصابی ٹور سے آ کے راحت ٹریولس میں جوائن ہوئے. ہاں کیسا پتا چلا آپ کو ہماری ٹور کے بارے میں؟ آپ نے منا بھائی سے ہم نے دوستی تھی پہلے سے. ہاں تو انہوں نے چالو کیا تھا. ہاں تو پھر انہوں نے بولا تھا کہ میرے ٹور میں آنا, تو پھر رمضان میں منا بھائی سے کانٹیکٹ کر کے آئے. ہاں 15 دن پہلے میرے سسر لوگ آ کے گئے آپ کے ٹور میں, ان کو اچھا لگا, بہت اچھا لگا. تو پھر انہوں نے بولا کہ تم بھی اسی ٹور میں چلے جاؤ. وہ لوگ سیٹسفائیڈ تھے آپ کے جو رشتے دار آ گئے؟ ہاں. اور آپ کو کیسے لگی سروس؟ بہت اچھا تھا, بہت اچھا. جو ہوٹل کمیٹ کیا گیا تھا مکہ مدینہ میں وہی ملا؟ وہی ملا, وہی ملا. اور کھانا کیسا ہے؟ بہت بڑھیا ہے. لانڈری سروس دیا جاتے ہیں, سب چیزیں ہو گئی؟ سب اچھی ہے, اللہ کرم سب ہو گئی. اسٹاف کا بیہیویئر وغیرہ کیسا تھا؟ بہت اچھا رہا, بہت اچھا. اور جا کے ریکمینڈ کرو گے آپ اپنے رشتے داروں کو یہاں سے آ کر کے؟ انشاءاللہ. اور کچھ سجیشن فیڈ بیک دینا چاہو گے؟ بس ٹھیک ہے, آپ کی سروس بہت اچھی لگی. وہ تو الحمد للہ. کتنے جنے ہیں گھر والے؟ 2 جنے ہیں ساتھ میں. وہ خوش ہیں دونوں؟ ہاں خوش ہیں. السلام علیکم. دعا میں یاد رکھ.